بعض اوقات عورتوں میں گفتگو ہوتی ہے نا، تو میں ایک جملہ کہتا ہوں، آج یہاں بھی کہہ رہا ہوں، سنو، میں کہہ رہا ہوں، عقل مند ہے وہ خاتون جو اپنے خاوند کو بادشاہ بنائے اور خود بادشاہ کی بیوی بنے، بے وقوف ہے وہ خاتون جو اپنے خاوند کو اپنا غلام بنائے اور غلام کی بیوی بنے۔ یہ تو میرے ہاتھ میں ہے، میں یوں اسے گھماؤں گی فوراً مان جائے گا، ہر صحیح بھی مان جائے گا اور غلط بھی مان جائے گا۔ اس کا معنی تو نے اپنے خاوند کو اپنا غلام بنایا، تو بھی غلام کی بیوی ہے، تیری کون سی حیثیت ہے؟ اپنے خاوند کو بادشاہ بنائیں۔ سلطان محمود غزنوی رحمت اللہ تعالی علیہ جب بھی اپنے خیمے میں داخل ہوتے، ان کی بیوی بھاگ کے آتی، ان کے سامنے خیمے کا کپڑا اٹھاتی، پھر ان کو اندر آنے دیتے۔ ایک دن سلطان نے پوچھا، نور نظر، یہ کیا مسئلہ؟ آپ، میں خود بھی اٹھا سکتا ہوں کپڑا؟ کہا، جی نہیں، جب آپ اٹھانے کے لیے نیچے ہوں گے آپ کا سر جھکے گا، میں نہیں چاہتی میرے خاوند کا سر جھکے، میں نہیں چاہتی، میں چاہتی اس کا سر بلند رہے۔ خاوند کی عزت میں اس کی بیوی کی عزت ہے۔ آپ کا خاوند گلی پہ آیا اور اس کے کپڑے دیکھنے دیکھو نہیں، اگلا آخری کوڑے دی شکل لے، کوئی کپڑے پاون تک ہوش کو نہیں آئی، تو اس کا معنی دراصل اس کے گھر پر اعتراض ہو رہا ہے، اس نے اسے لا کر نہیں دیے۔ میرے دوستو، اللہ ہر کسی کو خدمت گزار بیوی عطا فرمائے۔